Okay, class. Assalamu alaikum. How are you all? Fine, alhamdulillah. I'm fine, Alhamdulillah. How are you? So you have joined your class a bit late. Why? Miss link ही नहीं send हुई थी इसलिए late join Yes, हुआ. miss. Miss अभी भी. आपको भी late हुआ है? Yes, miss. No, we tried. Thank you. आपने कहाँ से कहाँ तक पढ़ा है अभी? कौन सा चैप्टर किया है? मिस इंग्लिश का हमने द पेनी ब्लैक अभी उसके क्वेश्चन आंसर हमने पढ़ने हैं. अच्छा, अभी आप लोगों ने चैप्टर रीड आउट किया है? नो मिस उसके वर्ड मीनिंग कर लिए लेकिन मैं कहीं थी वो क्वेश्चन आंसर हमें आज कराएंगे. अब तो उन्होंने छोड़ दिया है, ठीक है. सो आज से मैं आपको कराऊंगी इंग्लिश आपकी. ओके ठीक है, मिस. हम स्टार्ट करेंगे अब दोबारा स्टार्ट. मिस आप कौन कौन से सब्जेक्ट कराएंगी? मैं आपको कराऊंगी इंग्लिश और साइंस. ओके मिस. ओके, आप कितने ओके. स्टूडेंट हो? कितने टोटल स्टूडेंट क्या है आपके? मिस हम लोग 5 हैं. ओके, यू आर 5. ठीक है. क्या क्या नेम है? चलें स्टार्ट इंट्रोड्यूसिंग योरसेल्व्स फर्स्ट. We will start from Manu. Manu, turn on your mic and start introducing yourself. Okay, Miss. Miss, my name is Mahmoor. I am 11 years old. Okay. I Level 11 is still so young for 7th, na? You are so young. yes. Okay, good. Next we have Urva. Yes, miss. Miss, my name is Urva Hassan. I am 12 years old. Okay, Urva, very good. Next we have Hadia Brar. My name is Hadia Brar. I'm 10 years old and I'm studying in grade 7 and I was born in Arabia, Riyadh. Okay, Hadia. Next we have Muhammad Umar. Umar, turn on your My mic. name is Mohammed Umar Khan and I am. My name is Mohammed Umar Khan and I am 12 years old. Okay, Umar. Okay, so we have 4 students only. Where is the one? One is still left. You said you are 5 in strength. Yes, miss. 6. मिस एक बाकी हुजैफा और एक बच्ची आई थी उससे मरियम. अच्छा, they are missing right now. They are not taking the class. Why? I don't know. Okay, we will see if they will join tomorrow. Okay, miss. Now you have only 10 minutes left in your class, but it's okay. Okay, we will start reading from one, okay? Okay, miss. I can let me share the screen with you all, ताकि फिर आप सारे देख पाएं उधर से. Only the host will. I have to claim myself as the host, तो मैं ताकि screen recording share कर सकूं बच्चों के साथ, इसलिए मैंने किया है. जी. आप होस्ट परमिशन मांग लें स्क्रीन शेयर करने की कि ऑल पार्टिसिपेंट्स कैन स्क्रीन शेयर, फिर आप स्क्रीन शेयर कर सकती हैं. ओके, ठीक है, मैं ऐसे कर लेती हूँ. होस्ट, आप मुझे प्लीज ओपीवी कोऑर्डिनेटर अलाउ कर दें ताकि मैं जो है ना स्क्रीन रिकॉर्डिंग बच्चों के साथ शेयर कर सकूं अपनी स्क्रीन. क्योंकि अभी वो नहीं हो पा रही. अच्छा, आप सबके पास अपने पीडीएफ्स हैं बुक्स के आप लोगों के पास? यस मिस, मेरे पास पीडीएफ है. आपके पास पीडीएफ है और बाकी बच्चों के पास बुक्स वगैरह हैं? नो मिस, मेरे पास पीडीएफ भी नहीं है और बुक भी नहीं है. अच्छा, ये ओपीवी कोऑर्डिनेटर जो शो हो रहे हैं काइंडली मुझे होस्ट कर दें ताकि मैं इनको स्क्रीन रिकॉर्डिंग शेयर कर सकूं. अभी मुझसे नहीं हो रहा. वो कह रहे हैं ओनली द होस्ट कैन शेयर. तो आप बच्चों बस 1 मिनट ये हो जाए थोड़ा सा इशू ताकि आपको ना स्क्रीन शेयर हो जाए. ओके मिस. बस
अच्छा, तो आपने एक दफा पहले भी ये चैप्टर पढ़ लिया हुआ है? नहीं, बस रीडिंग की थी। अच्छा, बस रीडिंग की थी। किस तरह आपको इजी लगता है रीडिंग साथ साथ एक्सप्लेन किया जाए कि पूरा चैप्टर पढ़ के आप लोग मुझे बताएंगे, मैं उस हिसाब से आपको पढ़ाऊंगी बस कि मैं पूरा पूरा चैप्टर चैप्टर पढ़ पढ़ा के, पूरा फिर के चैप्टर साथ पढ़ साथ के। वैसे एक बार पहले पूरा चैप्टर पढ़ लें, वैसे इंग्लिश, फिर उसकी ट्रांसलेशन उसके समझा दें ओके, उर्दू में। आप में से कोई ऐसा है जिसे सिर्फ इंग्लिश समझ आती है? अभी आपकी स्क्रीन क्या? शेयर चेक करें जरा। हाँ, बोल रही है, ठीक है, थैंक यू। ओके, सो वी हैव टू स्टार्ट फ्रॉम चैप्टर नंबर 1। सबको शो हो रहा है? यस A close encounter with a dolphin, यही है? यस मिस ने हमें पेनी ब्लैक कराया था, लेकिन जो हमारे पहले सर थे ना, उन्होंने हमें जी, ये वाला चैप्टर कराया था, लेकिन इसकी एक्सरसाइज नहीं कराई थी उन्होंने हमें। ठीक है। अभी यस मिस। दूसरी मैम ने दूसरा, पहले अभी जो नई मैम आई थी वो कितनी देर थी आपके साथ? उन्होंने कितनी देर पढ़ाया? उन्होंने सिर्फ हमें एक चैप्टर पढ़ाया, वो भी पूरा नहीं पढ़ाया। ओके, और उससे पहले सर ने? सर ने सिर्फ एक ही पढ़ाया था। कंसिस्टेंट टीचर नहीं है आपका हमारे जो कोई? सर है उन्होंने ये वाला चैप्टर 1 पढ़ाया था, हमारे मिस ने चैप्टर 2 किया था। तो कोई कंसिस्टेंट टीचर नहीं मिला आपको अब तक? नो मिस, पता नहीं कोई चेंज हो जाए ना अब तक। आप हमारे थर्ड चलिए, टीचर हैं। ओके, चलो कोई बात नहीं। अब हम फिर इस तरह करते हैं कि स्टार्ट से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि आप लोगों को सब यस मिक्सअप हुआ हुआ है ना। यस तो पहले चैप्टर से रीड आउट स्टार्ट करते हैं, फिर उसकी एक्सरसाइज करेंगे, देन वी विल गो टू चैप्टर नंबर 2। ओके ओके मिस। okay everyone, so be concentrated. So we will start chapter number 1, a close encounter with a dolphin. डॉल्फिन पता है ना क्या होती है? इट इज अ यस मिस। फिश मैमल। ओके, तो उसके साथ क्लोज इनकाउंटर है। क्लोज इनकाउंटर मींस अ क्लोज कांटेक्ट विद अ डॉल्फिन। ओके, ओके मिस। it was one day in August that I got a call to haul some tools to an oil rig. It involved driving a truck 30 miles down a wild Gulf Coast beach late at night. That night was one I would remember for the rest of my life. It was magical and awe-inspiring. Up, what he's trying to say here in the first paragraph is that it was one day in the August when he got a call that he had to go somewhere. Okay, तो उसको क्या करना पड़ा? उसको ड्राइव करना पड़ा ट्रक 30 माइल्स गोल्फ कोस्ट बीच में। ठीक है, उसको बीच के पास पहुंचने में रात को अपना ट्रक जो है वो ड्राइव करना पड़ा और 30 माइल तक वो गया। ठीक है, फिर उसने लिखा है कि वो एक ऐसी रात थी मेरी जिंदगी की जो बहुत मैजिकल थी और मैं उसे सारी लाइफ याद रखूंगा। ओके, गॉट इट? यस मिस। नेक्स्ट अभी हम देखते हैं नेक्स्ट पेज। मिस आप स्क्रीन शेयर ना स्टॉप करें, आप बुक आगे करती जाएंगी तो वो खुद ही आगे होगा। एक्चुअली ये ना पेपर वो है, फोटो है, इसलिए ऐसे ओह हो रहा है। ठीक है, इट इज अ फोटो। Okay, so I had lots of time to spare and took my time driving down the beach. अब वो कह रहा है मेरे पास बहुत ज़्यादा वक्त था फ्री में कि मैं ना जाता और उधर ड्राइव करता बीच पे। ठीक है, about 12 miles down I saw the shape of a large fish. As the tide was far out, I took it to some kind of shark that was long dead. अब क्या हुआ जब वो 12 माइल डाउन निकल गया, बीच की तरफ जा रहा था ना वो, तो उसे क्या नजर आया? उसे एक लार्ज फिश नजर आई। ठीक है, उसे एक लार्ज फिश की तरह एक शेप सी नजर आई। दूर से अब आप देखो तो दूर से आपको कभी एक चीज नजर आएगी, है ना? तो वो कैसी लगेगी? अब जब उसको दूर से नजर आया तो उसने देखा कि ये तो एक शिप की फेस है ना? ये तो शेप किस तरह की है? एक फिश की तरह की है। तो फिर क्या हुआ? उसको नजर आया तो वो क्या थी? एक शार्क। ऑन फर्दर इंस्पेक्शन, जब उसने उसको और गौर से देखा, इट वॉजंट अ शार्क। तो क्या उसको नजर आया कि तो शार्क नहीं है? उसे दूर से कैसी लग रही थी? एक लार्ज फिश की शेप उसे नजर आ रही थी, जो उसे दूर से क्या लग रहा था? क्या है? एक शार्क। लेकिन जब वो उसने फर्दर इंस्पेक्शन किया, उसको करीब से देखा, उसको गौर से देखा, तो उसको पता चला कि वो शार्क नहीं है बट अ फुल ग्राउंड डॉल्फिन दैट वाज स्टिल अलाइव। बट क्या थी? डॉल्फिन जो कि जिंदा थी। I had no idea how long she could survive out of water, but I knew she needed help right now. I had to come up with an idea quickly. अच्छा, अब हमने क्या पढ़ा कि वो बीच पे ड्राइव कर रहा था। ठीक है,
وہ واٹر میں تو نہیں تھا نا, وہ بیچ میں تھا. پتا ہے نا بیچ کیا ہوتا ہے, واٹر کے ساتھ سینڈ, دیٹ از کالڈ بیچ. تو he saw the fish at the beach. اس نے سینڈ پہ بیچ دیکھی تھی فش, پانی کے اندر نہیں تھی, ٹھیک ہے, وہ کنارے پہ, بیچ کے کنارے پہ پڑی ہوئی تھی. جب اس نے دیکھا تو وہ ڈولفن تھی جو کہ پانی کے بغیر زندہ تھی, ٹھیک ہے. اور اس نے کہا کہ مجھے اب آئیڈیا نہیں تھا کہ یہ کتنی دیر اور پانی کے بغیر زندہ رہ سکتی ہے وہاں پہ پڑی ہوئی. تو مجھے بس یہ پتا تھا کہ اس کو کیا چاہیے, ہیلپ, ٹھیک ہے. تو میں نے ایک دم سے ایک آئیڈیا سوچا. Luckily there was a bucket in the truck. I filled it up with water. اس نے کہا کہ نا خوش قسمتی سے لکیلی میرے ٹرک میں ایک بکیٹ تھی, تو میں نے جلدی سے اس کو پانی میں بھرا. اس نے ایسا کیوں کیا؟ اس نے پانی کیوں بھرا بچوں؟ تاکہ وہ زندہ رہے, وہ ہیلپ کر رہا تھا تاکہ وہ ڈالفن پر ڈالے اور ڈالفن سانس لیتی رہے. Because fish need water to survive نا. وہ بیچ پہ پڑی تھی تو اس نے جلدی سے اپنا پانی بھرا کہ وہ جلدی سے اس کے اوپر پھینکے اور فش کو پانی ملے اور وہ تھوڑا سا وہ تھوڑا سا وائٹ کرے, پانی تھوڑا ملے. وہ بہت زیادہ بھاری تھی کیا, اسی لیے وہ اسے نہیں اٹھا پایا؟ جی فش کو نہیں اٹھا پایا جی. جو ڈالفن ہوتی ہے نا وہ عام فش تھوڑی ہوتی ہے جو چھوٹی سی ہوگی اور اس کو اٹھا کے پانی میں کر دے گا. ڈالفن بہت بڑی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور وہ ایک ہیومن سے نہیں اٹھا جا سکتی. بہت بھاری بھی ہوتی ہے. جی وہ بہت بھاری بھی ہوتی ہے, تو اس کو وہ اٹھا کے نہیں پھینک سکتا تھا پانی میں, اور وہ پانی سے تھوڑا دور تھی, بہت دور پڑی ہوئی تھی. تو اس لیے اس نے اپنی بکیٹ میں پانی بھرا اور پھر اس کے اوپر پھینکا اس نے, ٹھیک ہے. ڈالفن شو پہ جب گئے تھے نا ہم, تو ڈالفن کے ساتھ تصویر کھینچ رہی تھی. تھوڑا سا دیکھا تھا نا کتنی بڑی تھی. یس وہ بہت بڑی تھی اور بہت پیاری تھی. Yeah, dolphins are very beautiful creature. So I noticed a little reaction. جب وہ کہہ رہا جب اس نے اس کے اوپر پانی ڈالا تو اس نے ان کا ریئیکشن دیکھا کہ اس نے تھوڑا سا ریئیکٹ کیا, وہ تھوڑا سا اس نے لائیو اپنے اندر شو کی, اس نے تھوڑی سی سانس لی, ٹھیک ہے. پہلے وہ بالکل ایسے ڈیڈ پڑی ہوئی ہے لیکن پھر وہ ریئیکشن اس نے دیا. I continued for a good half hour or more when I contemplated what to do next. اس نے کہا کہ وہ نا آدھے گھنٹے تک اس کو سمجھ نہیں آیا اب وہ کرے کیا, ٹھیک ہے. تو پانی ڈالتا رہا اور پھر سوچتا رہا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. میں پانی تو ڈالتا رہوں گا لیکن جب تک میں پانی اس کے اوپر ڈالوں گا وہ تب تک زندہ رہے گی. جب پانی ڈالنا چھوڑ دوں گا تو وہ تو مر جائے گی. اب میں کیا کروں, ٹھیک ہے. پھر I knew I couldn't use any of the tools I had with me because they would hurt her. I tried to pick her up but was impossible. She was very heavy, almost 400 pounds. اس نے کیا سوچا, اس نے کہا میرے ٹرک میں کوئی ایسا انسٹرومنٹ ہے جس کے تھرو میں اس کو اٹھا کے پانی میں رکھ سکوں. پھر اس نے ڈھونڈا تو اس کو کچھ نہیں ملا. اس نے کہا کہ ایسا تو میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے کہ میں اسے اٹھا کے رکھ سکوں, لیکن اگر میں خود اس کو اٹھانے کی کوشش کروں تو کیا ہوگا. پھر اس نے خود اس کو اٹھانے کی کوشش کی لیکن وہ تو امپاسبل تھا کیونکہ فش بہت زیادہ ہیوی تھی. میں نے بتایا نا فش کو نہیں اٹھا سکتے. اوکے گاٹ اٹ. یس, اور اگر اسے تنگ وہ کاٹ لیتی ہے. ہاں وہ کاٹ بھی اٹیک کر سکتے تھے اس پہ اگر وہ اس کو زیادہ اریٹیٹ کرتا ہے نا, اور اس کو ہرٹ کر سکتی تھی. سب کو یہاں تک کلیئر ہے اسٹوری؟ یس مس. اب کون ریپیٹ کرے گا شارٹلی اب تک کیا ہوا؟ کون ریپیٹ کرے گا؟ یہیں تک پڑھنا ہے آج. ہاں آج یہیں تک کرنا. یہاں تک کون ریپیٹ کرے گا؟ مس میں ہاں کرو. کیا پڑھا ہم نے اب تک, بتاؤ کیا ہوا؟ یہ پڑھا کہ وہ جو لڑکا تھا تو اسے کال آئی جو ہے کیا کہتے ہیں گولف کا, جو اس کا نام تھا گولف بیچ سم تھنگ ایسا کر کے, اس جگہ پہ آنا ہے. تو رات کو وہ اپنا ٹرک لے کر جو ہے اس جگہ پہ ڈرائیو کر کے جا رہا تھا, اور اس نے راستے میں بہت خوبصورت آسمان تھا, اور اس نے کہا وہ اس دن کا آسمان بہت خوبصورت تھا اور بہت امیزنگ تھا, اور وہ میں کبھی بھی نہیں بھولوں گا نا, وہ بہت میجیکل بھی تھا.
پھر اس کے بعد جو ہے اس کے پاس بہت سارے اسپیس تھے نا, اور وہ میرے میں جب وہ ڈرائیو کر کے جا رہا تھا تو 12 مائل سٹون جو ہے اس نے ایک لارج فش کو دیکھا نا, تو جو ہے اسے لگا کہ وہ بڑی سی کوئی لاش ہے نا, اور اسے پھر لگا کہ وہ کوئی بڑی سی شارک ہے جو وہاں ڈیتھ پڑی ہوئی ہے نا. وہ جب قریب گیا تو اس کی وہ شارک نہیں تھی, پر ایک فل گراؤنڈ ڈولفن تھی جو کہ زندہ تھی. وہ کہتا کہ مجھے کوئی آئیڈیا نہیں تھا. مس اسکرین شیئر چلی گئی؟ ہاں کوئی نہیں, آپ اسٹوری بتاؤ نا. اوکے. اور وہ کہتا اس کو کوئی آئیڈیا نہیں تھا کہ ڈولفن اتنا ٹائم جو ہے بنا پانی کے اندر زندہ کیسے رہ سکتی ہے نا. تو اس ویری کے گڈ سادیا, بس آپ نے یہاں تک بتانا ہے. ویری گڈ, بہت اچھا بتایا. اب ہمیں آگے بتائے گا, اس سے آگے کون بتائے گا؟ عروا, اب اس سے آگے کیا ہوا آپ بتاؤ گے؟ مس میرے پاس بک بھی نہیں اور پی ڈی ایف بھی نہیں ہے, میں کیسے دیکھ کے بتاؤں گی اس میں؟ میں نے آپ کو اسٹوری سنائی ہے, آپ نے سنا نہیں؟ میں سنا ہے. تو آپ نے بس اپنا اسٹوری بتانا ہے نا, کہ آپ نے کیا سمجھا, کیا سنا, کیا ہوا تھا. میں شروع سے بتاؤں؟ نہیں, جہاں سے اس نے چھوڑا ہے ہادیہ نے. ہماری بریک نہیں. اچھا میں بتاتی ہوں. اور کس بات ہے؟ مریم آپ بتاؤ گے کیا ہوا تھا اس کے بعد؟ مریم, یس مس. آپ نے ابھی جوائن کی ہے کلاس؟ جی مس, آج میرا فرسٹ ڈے. کوئی بات نہیں, چلو ٹھیک ہے. مہنور آپ بتاؤ گے؟ یس مس. پلیز کنٹینیو. مس وہ اس نے ایک فش کو دیکھا وہ, لیکن پھر جب آگے بڑھا اس نے دیکھا کہ تو وہ سمجھا کہ پہلے شارک ہے, لیکن پھر جب سامنے گیا تو پھر وہ ڈولفن تھی. تو وہ اس کو سمجھ. ٹھیک ہے, ہاں یس مانور مس. بولو. عروا کو کہہ رہی, عروا غور سے سنو اب کیا ہوا تھا. چلو مانور کنٹینیو. مس پھر وہ سامنے گیا تو اس کو نظر آئی کہ ڈولفن ہے, تو پھر اس نے جلدی سے دیکھا کہ وہ الائیو ہے, تو وہ حیران ہو گیا کہ وہ الائیو ابھی کیسے ہے. تو لیکن اس کو بس یہ پتا تھا کہ اس کو ہیلپ چاہیے. تو پھر وہ جو نا اس کی گاڑی میں ایک لکڑی بکیٹ تھی, اس میں اس نے جو نا پانی بھرا اور پھر جو نا اس پہ ڈالتا رہا. پھر اس نے سوچا کہ یہی ہوا تھا. ہاں, پھر اس نے سوچا کہ اب میں اس کے ساتھ کیا کروں, اتنا ہی ہم نے پڑھا. ٹھیک ہے, ابھی آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, جتنا ہی آج پڑھا ہے یہاں تک دوبارہ سے سب کو اسٹوری آنی چاہیے. ٹھیک ہے, کل میں آپ سے سنوں گی. اوکے, اب آپ کی کلاس کا ٹائم اوور ہو گیا ہے. آپ کی آواز نہیں آ رہی. آپ لوگوں کی کلاس کا ٹائم اوور ہو چکا ہے ابھی, تو آپ لوگ جاؤ بریک انجوائے کرو. ٹھیک ہے, اوکے اوکے, اللہ حافظ مس. السلام علیکم. مس جلدی سے بھیجو پھر عمر. ہاں اور کیمرہ آن کرو عمر.